रहमान रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। रोज़ा खानी के उन्वान से छठी मजलिस के साथ असगर मेहदी अशर हाजिर खिदमत है। 5 मजलिसें हम आपके सामने पेश कर चुके हैं जो आप सुन भी चुके होंगे। छठी मजलिस जो हम आपके सामने पेश कर रहे हैं उसका उन्वान है फ़ज़ाइल ज़िक्र शहादत जनाब अमीरुल मोमिनीन अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम। खुशा मा खुशा दीनो दुनिया माँ के हम चूं अली हस्त मौलाए माँ। हजरत मकाम फ़क्र मुवाहात है कि हम सबको ऐसा मौला मिला है कि जिसकी कद्र मंजिलत खुदावंद आलम और रसूल अकरम के नजदीक सबसे ज्यादा है। और इससे बढ़कर क्या होगा कि आपका लक़ब यदुल्ला है, यानी दस्ते खुदा, खुदा का हाथ। लौलाक पाए कत्म रसुल हक का है कलमा। अहमद ने कहा लहम का लहमी तुम्हें मौला। हासिल हुआ इन दोनों हदीसों का नतीजा। अगर आप न होते तो फलक पाक न होता। जो चाहो करो मालिक सरकार खुदा हो। अल्लाह अल्लाह, क्या मर्तबा उस इमाम मालिक कौनैन का है जिसकी सनाओ सिफत कद्रो मंजिलत इम्कान इंसान तो एक तरफ, अंबिया पैगंबरान के ख्यालो गुमान से बाहर है। मेराज को जिस दम गई अहमद की सवारी, हमराह न था कोई बजुस महरम बारी। सिदरा के तो आगे हुए जिब्रील भी आरी। वहां अहमद मुरसल थे वो या जात तुम्हारी। फिर कौन ये कह सकता है अहमद से जुदा हो। चुनाचा जनाबे रिसालत माप हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिस दम मैं बहुक्म रब्बे जलील हमराह जिब्रील के तकर्रुब बारगाह इलाही के लिए आसमान पर गया तो पर्दा कुदरत से लहजा अली में मुझसे कलाम हुए और जो हाथ हिजाब से निकला वो अली का था। और कुतुब मोतबरा से साबित है कि वक्त सैर आसमान नाक़े रसूल हक को नजर आए एक बार। सुनिएगा, नाक़े रसूल हक को नजर आए एक बार। संदूक चोबे कुल थे दो दो हर एक पे बार। जाती थी गर्ब से तरफे शर्क वो कतार। गिनिए अजल से गर तो अब तक न हो शुमार। इसकी कबर मलक को भी गैरस खुदा न थी। मिसले नुजूम हिस्र न था इंतहा न थी। जिब्रील से ये कहने लगे शाह बहरोबर, नाखे ये कैसे आते हैं और जाते हैं किधर। 12 पक्या है लालो जबरजद है या गोहर। जिब्रील ने कहा ये मुझे भी नहीं खबर। दी हक ने रूह जब से मेरे जिस्म जार को। उस दिन से देखता हूं यही उस कतार को। बोले नबी ये हाल हो किस तरह आश्कार। की अर्ज उसने देखी है या शाह नामदार। बिठला दिए फरिश्तों ने नाखे बसद वकार। देखा रसूल ने तो किताबें हैं बेशुमार। संदूक थे जो नाकों के ऊपर धरे हुए। सब थे सब में मुर्तजा के फजाइल भरे हुए। नाज़रीन, बिहारुल अनवार में मंकूल है कि जब जनाबे अमीर अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो रसूल खुदा ने आपका झूला अपने फर्श ख्वाब के करीब रखा था और तरबियत व परवरिश फरमाते थे। अपने दस्ते मुबारक से आपको गुस्ल देते थे, बालों में शाना करते थे यानी बालों में कंघी करते थे, अपने हाथों से दूध पिलाते थे, गहवारा जुम्बानी फरमाते थे, गहवारे को हिलाते थे, लोरियां देते थे, अलगरस इसी तरह परवरिश फरमाई। जनाबे अमीर अलैहिस्सलाम भी अपने बरादर बुजुर्गवार पर जानो दिल से फिदा थे। तो फिर ऐसे आका पर मोमिनीन मैं अपने माँ बाप के जानो दिल से क्यों फिदा ना हो। सुभान अल्लाह, खुदा ने बहम सिफत इस जाते बाबरकात को
موصوف کیا تھا۔ چنانچہ روایات میں وارد ہے کہ آپ کی ذات میں باری تعالیٰ نے جملہ صفات جمع کر دیے تھے، اس سبب سے کوئی آپ کا مثل و نظیر نہ تھا۔ زہد کا یہ حال تھا کہ غذا آپ کی نانے جمی تھی کہ جو زانو سے دبا کر توڑی جاتی تھی، اس قدر سخت ہوتی تھی۔ ابا میں اس قدر پیوند تھے کہ لگانے والے اس سے شرم کرتے تھے، پہننے والے کو کوئی شرم نہ تھی۔ وقار تھا، اپنے فقر پر اختیار تھا۔ ایک روز آپ مسجد میں نماز پڑھ کر بیٹھے تھے کہ ایک عرب آیا۔ مغرب کے فریضے کو ادا کر چکے جب شاہ، سب اٹھ گئے، تنہا رہا وہ بندہ اللہ، تھا عارض جو روزہ کشائی کو جو ہمراہ، لے ایک کف دست آپ نے افطار کیا آہ، ایک مشت اسے بھی دیا وہ لطف و کرم سے، لے کر اسے رخصت ہوا وہ شاہ امم سے۔ وہاں سے شہزادوں کے دربار میں حاضر ہوا، حسنین علیہم السلام کو دیکھا، صاحبزادوں نے طعام لذیذ اس کے واسطے منگوایا اور باللطف و عنایت کھلایا، اور تمام فقرائے حاضرین کو بھی عطا فرمایا۔ وہ مرد عرب تھوڑے سے کھانے کو اٹھا کر حضرت سے لگا کہنے کہ یا سبتے پیمبر، مسجد میں گیا میں جو پائے طاعت داور، ایک شخص کو وہاں دیکھ کے دل ہو گیا مستر، محتاج ہے، بے کس ہے، غریب الغربا ہے، کھانے کے عوض عارض جو پھانک رہا ہے۔ اس مرتبہ کوہنا ہے کہ ثابت نہیں پوشاک، رکھتا ہے گریبان قبا مثل کفن چاک، فرش اس کو میسر نہیں دنیا میں بجز خاک، ایسا کوئی محتاج نہ ہوگا تہ افلاک، فاقے سے وہ بیٹھا ہوا ہے گھر میں خدا کے، ہو حکم تو دے آؤں یہ کھانا اسے جا کے۔ پانی سے میرے سامنے روزہ کیا افطار، ہر گھوٹ میں کہتا تھا کہ شکر ہے میرے غفار، انبا میں سوکھے ہوئے ٹکڑے تھے جو چار، مجھ کو بھی عنایت کیے شفقت سے کئی بار، میں نے کہا مجھ سے تو چبائے نہیں جاتے، سخت ایسے یہ ٹکڑے ہیں کہ کھائے نہیں جاتے۔ یہ سن کر حضرات حسنین علیہم السلام آبدیدہ ہوئے اور فرمانے لگے کہ اے شخص، یہ کیا کہتا ہے؟ مجبور نہیں ہے، اسد اللہ وہی ہیں، ہم سب ہیں اسی در کے گدا، شاہ وہی ہیں۔ یہ سن کر وہ مرد عرب آپ کے اتقاء اور پرہیزگاری پر بہت رویا۔ سبحان اللہ، کیا نفرت لذات دنیاوی سے تھی، اور پھر بھی حاکم دنیا و دین تھے، اور باوصف ان تکلیفات جسمی و تخلیل قوت کے ایسے قوی اور شجاع کہ قصہ امر و ابدوت، مرحب و انتر، احد و بدر و حسین و خندق و صفین زبان زد قلائق ہے، تشریح کی حاجت نہیں۔ سخاوت ایسی تھی کہ کبھی کوئی بھی سائل آپ کے حضور سے محروم نہ پھرا۔ ایک روز کا ذکر ہے کہ ایک سائل آپ کے پاس آیا، اس روز آپ کئی دن کے فاقے سے تھے، اس نے 4000 درہم کا سوال کیا۔ اللہ رے سخاوت، سائل سے یہ سن کر متردد ہوئے حیدر، فرمانے لگے حضرت سلمہ کو بلا کر، وہ باغ جو میرا ہے عنایات پیمبر، بیچو اسے جتنے کو بکے جلد برادر، فانی ہے جہاں دم میں خدا جانے کے کیا ہو، سائل کی تو حاجت کسی صورت سے روا ہو۔ الغرض وہ باغ سلمان نے فروخت کیا، اور آپ نے اس سائل کو 4000 درہم دیے اور باقی مساکین کو تقسیم کر دیے۔ سنیے گا، ذرہ نہ رہا پاس جب اس باغ کے زر میں، فاقے سے گئے فاقے سے داخل ہوئے گھر میں۔ اس وقت جناب فاطمہ زہرا نے پوچھا کہ یا علی، میں اور حسنین 3 روز کے فاقے سے ہیں، آپ نے باغ بیچا اور گھر میں کچھ نہ لائے۔ آپ یہ سن کر باہر جانے کے قصد سے اٹھے تو جناب سیدہ نے دامن مبارک پکڑ لیا، فرمانے لگیں حضرت کی سخاوت کا تو وہ گھر کا یہ احوال، میں فاقے سے تم فاقے سے، فاقے سے میرے لال، کچھ پاس میں رکھتی نہیں دنیا کا زر و مال، اسرت میں ہی گزرے چلے جاتے ہیں ماہ و سال، آفاق میں محتاج ہوں پیراہن نو کو،
ایک کوہنا ردا ہے وہی جاتی ہے گروہ کو گروی کرنے کو۔ حضرات یہاں علی و زہرا کی گفتگو ہو رہی تھی کہ خالق کا پیام لے کر روح الامی سید المرسلین کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ اے رسول مختار، حکم پروردگار یہ ہے کہ ہمارے ولی کا دامن آج فاطمہ نے پکڑ لیا ہے۔ ہم پیار بہت کرتے ہیں، اس اپنے ولی کو زہرا سے کہو چھوڑ دے دامان علی کو۔ یہ حکم سن کر رسول کریم خانہ فاطمہ میں تشریف لائے اور پیام رب جلیل زبانی جبریل جو سنا تھا ارشاد فرمایا، اور فاطمہ زہرا تھرا گئیں یہ سن کے سخن منہ سے نبی کے، بس چھوڑ دیا ہاتھ سے دامن کو علی کے۔ اس وقت جناب رسول خدا نے مولا علی ید اللہ کو گلے لگایا اور فاطمہ کے سر پر ہاتھ پھیرا اور شفقت سے فرمایا کہ تم نے کئی روز سے کھانا نہیں کھایا ہے۔ پھر آپ نے 7 درم دے کے ارشاد کیا کہ کھانا منگاؤ۔ وہ درم جناب امام حسن لے کر اپنے پدر بزرگوار کے ہمراہ بازار میں آئے۔ یہاں پر ایک بندہ حق آگاہ کہتا ہے کہ خدا کی راہ پر مجھ کو کوئی قرض دے دے۔ سبحان اللہ، سخاوت اسی کا نام ہے۔ یہ سن کے نہ دیکھا گیا پابند غم اس کو، مولا نے وہیں دے دیے 7 درم اس کو۔ اور جناب حسن سے بشفقت فرمایا کہ جانے پدر، خالق رزق دینے والا ہے، مگر اس وقت اس کو نہ دینا مجھ کو شاق تھا۔ اب اپنے مولا کے حال پر خدا کی عنایت و شفقت ملاحظہ کیجئے کہ آپ تھوڑی ہی دور چلے تھے کہ ایک عرب سامنے آیا اور کہا، علی ناخہ خریدو گے؟ آپ نے عذر کیا اور فرمایا کہ میرے پاس قیمت نہیں ہے۔ اس نے عرض کی کہ میں قرض دے دوں گا۔ آپ نے 100 درم قیمت طے کرنے کے بعد لے لیا۔ اسی اثنا میں ایک شخص نے آ کر خواہش خریداری کی اور بعد گفتگو آپ سے 170 درم نقد دے کر مول لیا اور ناقہ آپ نے حوالے کر دیا۔ جب وہاں سے روانہ ہوئے وہ ناقے کو لے کر بازار میں بائے کو گئے ڈھونڈنے حیدر، ناگاہ نظر آئے سرے راہ پیمبر، فرمایا کسے ڈھونڈتے پھرتے ہو برادر؟ جبریل تھے جو قرض تمہیں دے گئے ناخا، میکال تھے جو مول ابھی لے گئے ناخا۔ اگر آپ کی سخاوت کا حال بیان کروں تو ایک دفتر جمع ہو جائے۔ کیا فیض ہے، کیا خیر ہے، کیا جود و سخا ہے، کیا رحم ہے، کیا بخشش و الطاف و عطا ہے۔ محتاج اسی در کا ہر ایک شاہ و گدا ہے، حقا کہ 2 عالم کا علی عقدہ کشا ہے۔ سائل کبھی خالی نہ گیا سامنے آ کر، یا آپ دیا یا اسے دلوا دیا جا کر۔ شاہوں کو سخاوت کو نہیں تجھ سے ہے نسبت، وہ خطرے ہیں تو خلزم زقار سخاوت۔ کیا تیری سخاوت ہو بیاں، کیا تیری عزت، کعبے میں ولادت ہوئی مسجد میں شہادت، کیوں عز و شرف تیرا نہ مقبول خدا ہو۔ عبادت کا یہ حال تھا کہ جس وقت آپ نماز کو کھڑے ہوتے تھے تو تمام بدن مثل بیت کے تھراتا تھا۔ تمام رات خوف الہی سے رویا کرتے تھے یا یتیموں کی قبر گیری میں مشغول رہتے تھے، اور ہمیشہ بجز یوم عید فطر کے روزہ رکھتے تھے۔ عبادت میں اس قدر رجوع قلب تھا کہ ایک مرتبہ کسی جنگ میں پائے مبارک میں جو ایڑی تھی اس میں تیر لگا اور کسی طرح نہ نکلا، تب نماز پڑھنے میں قمبر نے کھینچ لیا، آپ کو مطلق قبر نہ ہوئی۔ منقول ہے کہ ایک روز ایک شخص نے آپ سے سوال کیا کہ یا مولا، اکثر عابدوں اور دوستان خدا کا چہرہ بوجہ محنت عبادت مثل زعفران زرد دیکھا گیا، اور آپ باوجود یہ کہ سردار عابدوں کے ہیں اور کسی عابد و زاہد کی مجال نہیں کہ آپ کے 1,00,000 حصے میں سے 1 حصے کے برابر بھی عبادت کر سکے، مگر کیا وجہ ہے کہ چہرہ آپ کا نہایت روشن اور سرخ رہتا ہے بدر کو کمال تمہارے کمال سے، روشن ہے روح مہر منور جمال سے، اور قوا بھی آپ کے سب سے زیادہ قوی ہیں۔
اب مولا علی کا جواب سنیے۔ آپ نے فرمایا کہ اے شخص، اگرچہ دوستان خدا نے اس کی محبت میں دم بھرا اور عبادت کیا کرتے ہیں، مگر اپنے مراتب سے واقف نہیں ہیں، اس وجہ سے سینہ چاک خطرناک رہتے ہیں، جیسا کہ حال یحییٰ میں لکھا ہے کہ ان کے والد حضرت زکریا جب واس فرماتے تھے تو یحییٰ کو دیکھ لیتے تھے کہ ایسا نہ ہو کہ وہ سن لیں۔ اتفاقاً ایک روز حضرت یحییٰ مابین واس ایک گوشے میں آ بیٹھے اور بحسب اتفاق حضرت زکریا نے غضبان کا ذکر فرمایا، اور اس کو سنتے ہی حضرت یحییٰ روتے ہوئے جنگل کو نکل گئے۔ آخر والدین ان کی تلاش میں گئے تو آپ کو دیکھا کہ زار زار روتے ہیں، اور بوجہ شدت گریہ آپ کے چاروں طرف کی زمین تر ہو گئی ہے۔ بآواز دردناک عرض کرتے تھے کہ پالنے والے، میری کون سی جگہ ہے، جب تک نہ دیکھوں گا دنیا میں نہ جاؤں گا۔ تو جب اس قدر خوف الہی ہو تو کیوں کر عابدوں کا رنگ زرد نہ ہو، اور میری آنکھوں سے خالق اکرم نے تمام پردہ ظلماتی اٹھا دیے ہیں، اور قوت قدسیہ میری زیادہ اور قوت بشری میری زائل ہو گئی ہے۔ میں نے اپنے معبود کو راضی پایا، اور کسی امر میں نے اپنے خالق کو غضبناک نہیں دیکھا، بلکہ اپنے اوپر مہربان پایا۔ میرے تمام افعال اسے پسند ہیں، اور میں نے سنا کہ میری اولاد کے بارے میں فرمایا ہے کہ میں دوست رکھتا ہوں اور وہ مجھے دوست رکھتے ہیں۔ لہذا اے شخص، جب میں نے اپنے مالک کو اس قدر رضامند دیکھ لیا، حق میرا ثنا خواں ہے، میں حق کا ہوں ثنا خواں، باور نہ کسی کو ہو تو موجود ہے قرآن، تو پھر کیا وجہ ہے کہ مثل دیگر عابدوں کے میرا رنگ زرد ہو، بلکہ اس خوشی میں جو کچھ میری کیفیت اب ہے، اگر اس سے بھی 10 چند ہو، 10 گنا ہو تو بھی تھوڑا ہے۔ کچھ نور جو پیدائش حیدر سے بچا ہے، وہ چاند کو اور مہر درخشاں کو ملا ہے۔ عدالت بھی آپ کی تحریر سے باہر ہے، اگر مختصر طور سے بیاں کروں تو بہت طول ہو جائے گا، لہذا ان 5 مصروں پر اکتفا کرتا ہوں۔ منصف نہیں دنیا میں کوئی تجھ سے ہے بہتر، ہے عدل تمہارا یہی ہر ایک کی زباں پر، کیا عدل کرے گا کوئی اس عدل سے بڑھ کر، ایک دم میں کیا فیصلہ باز و کبوتر، عادل کی قسم عدل میں تم سب سے سوا ہو۔ اب رحم کی بات کرتے ہیں۔ آپ کے رحم کا یہ حال ہے کہ آدم سے لے کر اس وقت تک نہ دیکھا نہ سنا۔ چنانچہ شب ہائے تاریک میں غلہ و گوشت وغیرہ دوش مبارک پر بار کر کے اندھوں اور غریبوں کو تقسیم کرتے پھرتے تھے، تاکہ ضعیف اور نابینا زحمت چلنے کی نہ اٹھائیں۔ یتیموں کی پرورش فرماتے تھے، لنگڑوں کی خدمت کرتے تھے۔ یہ رحم نہ صرف اس عالم فانی میں تھا، بلکہ جب سے کہ نور آپ کا ہمراہ نور رسالت قبل از آدم پیدا ہوا، اسی وقت سے آپ کا فیض ایسا ہی تھا۔ اکثر پیغمبروں کی مصیبت کے وقت مدد فرمائی، حضرت آدم کو حضرت حوا سے ملایا، یونس کو قید بطن ماہی سے چھڑایا، زکریا کو آرے کے نیچے سے نکالا، نار ابراہیم کو گلشن بنایا، خضر کو ظلمات کا رستہ بتایا۔ داغے کف منہ سے ید بیضا کیا تم نے، دکھ درد سے ایوب کو اچھا کیا تم نے، ذرے کو قمر قطرے کو دریا کیا تم نے، بن باپ کے بیٹے کو مسیحا کیا تم نے، ڈرتا ہوں کہیں منہ سے نہ کہہ بیٹھوں خدا ہو۔ حضرات، جب جناب رسول خدا نے شب معراج آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوصاف سے شتران بے شمار لدے ہوئے ملاحظہ فرمائے اور حد و انتہا ان کی دریافت نہ کر سکے، تو اس ذرہ بے مقدار گناہگار کی کیا مجال ہے کہ لکھ سکے۔ مداح تیری مدح کے لکھنے میں ہے حیراں، ہر وقت اسی فکر میں رہتا ہے پریشاں، قدرت یہ کسی میں نہیں جز خالق یزداں، ایک وقت میں
40 जगह तुम हुए मेहमान, होता है आया इससे कि इसरार खुदा हो। हजरत कुछ अपना मर्तबा भी सुन लीजिए जो आपको मौला की गुलामी के सबब हासिल है। यकीन है कि आपके कुलूब बालीदा हो जाएंगे। पेश खुदा आपका वो रुतबा है। शाह नजफ के दोस्त खुदा के कलील हैं, दरगाह जुल जलाल में रुतबे जलील हैं। दावे हमारे कोई नहीं बेदलील हैं, तय हो गए ये अम्र बसत कालुकील हैं। समरा ये रोजे हश्र इबादत का पाएंगे, मौला हमें बेहिश्त में खुद लेके जाएंगे। अल्लाह रशी यान अली का वकार जाह, इन पर मुदाम है नजर रहमत इलाह। खा जावे यूं विलाए अली शियों के गुनाह, है जुम को जैसे आतशित सोजा खुदा गवाह। दोजख है इनसे दूर, ये दोजख से दूर हैं, खल्क इनके वास्ते हुए हूरो कसूर हैं। लिखा है एक शख्स यहूदी का था गुलाम, हुब्बे अली में कैद हुआ था वो नेक नाम। जिंदान की तरफ से निकलते थे जब इमाम, पाबंद इस लिहाज व अदब का वो था मुदाम। बेड़ी पकड़ के उठता था ताजीम के लिए, झुकता था तौक पहने वो तस्लीम के लिए। एक दिन जनाब अली मुर्तजा जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बैठे हुए थे कि एक शख्स ने आकर अर्ज की कि या मौला, यहूदी का वो गुलाम जो आपको बसत अदब व अकीदत तस्लीम बजा लाया करता था, आज आपका वो मुहिब इस दुनियाए फानी से कूच कर गया। कोई उसको गुस्लो कफन देने वाला नहीं है। नाज़रीन, यही इसी तरह का एक वाकया मैंने इस साल एक मरसिया पढ़ा है, जो ज़ाहिर हुसैन अलैहिस्सलाम हो। उसमें भी यही वाकया है कि इमाम रज़ा की ज़ियारत पर जाने वाला एक शख्स बीमार होता है और एक जंगल में जब वो काफिला जा रहा होता है तो उसकी बीमारी की वजह से उसे वहीं छोड़ दिया जाता है और काफिला ज़ियारत के लिए आगे रवाना होता है। वो शख्स उस अकेलेपन में अपनी बीमारी के बाइस अपनी जान दे देता है। उस शख्स का एक दोस्त उसी काफिले से पलटता है, उसकी मोहब्बत में करना गुजरती है उसकी तबीयत पे कि उसको अकेला छोड़ दिया, और जब वापस पहुंचता है तो देखता है कि एक खैमा है जिसमें 5 बुजुर्गाने दीन बैठे। मरसिये में मंजूम रिवायत है कि अब वो 5 शख्स उसे तारुफ बतलाते हैं और ये सुनकर बहुत शाद होता है, हैरान होता है। अपने दोस्त के दर्जे बुलंद होते हुए देखता है कि कब्र उसकी तैयार करने वाले वो 5 अफराद कोई और नहीं, रसूल खुदा इमाम हुसैन, इमाम हसन और खुद इमाम रज़ा। सब अपना तारुफ करवाते हैं और ये बतलाते हैं कि ये हमारा ज़ाहिर था, इस वजह से इसको गुस्लो कफन देने के लिए आए। जरा अपने रुतबों पर तवज्जो दीजिए, जरा अपने रुतबों की तरफ निगाह कीजिए कि इस गमे हुसैन और मुंतखब किए हुए ये लोग जो अपनी जिंदगी हुब्बे अहले बैत व चहारदा मासूमीन में बसर कर रहे हैं, क्या हम इस काबिल हैं कि अपने मौला के हुजूर पेश हो सकें? जरा अपने रुतबों को देखिए, वो रुतबे जो आपको मुहिब्बे अहले बैत, मुहिब्बे चहारदा मासूमीन और गमे हुसैन और इस आजादारी की बिना पर अता हुए हैं। कोई उस यहूदी को
गुस्ल कफन देने वाला नहीं है। ये सुन के उठ खड़े हुए पैगंबरे ज़मान, बोले हम आप गुस्ल उसे देंगे और कफन, प्यारा हमें बहुत है मुहिब्बे अबुल हसन, वाकिफ है उसके हाल से कल्लाक़ जुल्मिनन। इदरीस लेके हुल्ला फिरदौस आएंगे, पानी खिजर के चश्मे से इलियास लाएंगे। बाहम चले नबी वली मुस्तरो मलूल, दो रहमतों का लाश पे उसकी हुआ नुजूल। पानी का ज़र्फ लेके बढ़ा शौहरे बतूल, मैयत को अपने हाथ से धोने लगे रसूल। इसिया की बू हुनूस से काफूर हो गई, मुर्दे की शक्ल नूर से मामूर हो गई। फिर उसके ज़ेब तन वो अली ने कफन किया, कुदरत ने जिसको रिश्ता रहमत से था सिया। इदरीस कहते थे कि ज़ेह शान किबरिया, बख्शी अली ने जर्रे को खुर्शीद की ज़िया। फर्दें तमाम धुल गईं आमाल ज़िश्त की, अब ये है और सैर है बागे बिहिश्त की। पहना चुके जो किलते उक़बा उसे अली, मेराज दोष साहिब मेराज पर मिली। आकर हुआ शरीक हर एक पैरवे नबी, लेकिन उतारा कब्र में मुर्दे को जिस घड़ी। यारा न फिर निगाह का खैरुल बशर को था, या तो उधर था या रुख रोशन इधर को था। असहाब ने ये अर्ज किए फक्र अंबिया, क्या वजह जो हुजूर ने मुंह को फिरा लिया। हजरत ने मुस्कुरा के जवाब उनको ये दिया, मैं देखता हूं कब्र में इसरार किबरिया। गोया अली के दोस्त की यहाँ कद खुदाई है, जो हूर आई है वो दुल्हन बन के आई है। मोमिनीन, आपने अपने आका की शुजात, सकावत, इबादत, रहम, अदल का हाल सुना। हजरत का अपने गुलामों पर रहमो करम समात फरमाया। मुकाम इबरत है कि बावजूद इस मर्तबे के आप अक्सर फरमाते थे कि आह ज़ादे राह बहुत कम और सफ़र दूरो दराजो वहशतनाक दरपेश है। आप खूब समझते हैं कि मौला सफ़र आखिरत की बात करते थे, जिसके खौफ से इमाम कौनो मकान अमीरुल मोमिनीन यूं फरमाते थे, अफसोस है हमारे हालों पर कि शबो रोज उमूराते ममनुआ में मशगूल रहते हैं, बजुज इनायत रब्ब कायनात और शफात सैयद कौनैन, रफाकत शाह बद्रो हुनैन और तसद्दुक़ शहादत हसनैन और कोई वसीलाए नजात नहीं है। कुतुबे मोतबर में वारिद है कि कैसा ही गुनाहगार बंदा हो, अगर वो मसाइब आइम्मा अथार पर रोएगा या रुलाएगा तो बेशक जन्नत में जाएगा। हाँ मोमिनो रो कि नहीं सब्र का यारा, दुनिया से वजीर शह लौलाक सिधारा। रोजे में नमाजी को सितमगार ने मारा, मेहराब में जख्मी हुआ सरताज हमारा। आबे दमे शमशीर दिया शाह हुदा को, क्या खूब खिलाई सहरी शेर खुदा को। हदीस में वारिद है कि जब शबे 19वीं माह रमजान यानी शबे ज़रबत हैदर कर्रार आई, उस शब को आप कभी हुजरे के अंदर जाते थे और कभी सहने खाना में आते थे। दरो दीवार से सदाए गिरिया उजारी इस तरह बुलंद थी, हैदर की सवारी सूए फिरदौस चली है। जागो ये शबे कद्रे शबे कत्ल अली है। हजरत उम्मे कुलसूम फरमाती हैं कि मैंने अर्ज किया है आका, आपको कभी ऐसा मुस्तर नहीं देखा, किसका खौफ है कि तमाम आज़ाए बदन थर्राते हैं। फरमाया जाने पिदर दरपेश है अदना को अब आला की मुलाकात, आया था बंदे हाथों में जाता हूं खुले हाथ। हदिया जो वो मांगेगा तो क्या दूंगा मैं सौगात, न उज़्र की ताकत न सिफारिश की कोई साथ। मरकत के तसव्वुर में मेरे होश कहीं हैं, मस्कन भी नया और मुसाहिब भी नहीं है। कुलसूम ने रोकर कहा वाह हसरत दर्दा, क्या बेटियां आप सब्र करें आपको बाबा, किस तरह यकीन अपनी अजल का हुआ मौला। फरमाया जो इरशाद पैगंबर है वो होगा, 2 रोज है दुनिया में बस अब कूत हमारा, 21वीं को उठेगा ताबूत हमारा। वल्लाह अभी ख्वाब में ये देखते थे हम, काबे के हवाली में जो है कोहे मुअज़्ज़म। 2 संग लिए इसमें से जिब्रील ने उस दम, और बाम पकाबे के उन्हें तोड़ा बसद गम। टुकड़े बहुत इनके हुए हैदर की नजर में,
مکے میں مدینے میں گرے سب کے وہ گھر میں، اس خواب سے ہر ایک کی حالت ہوئی تغیر، رو رو کے حسن بولے کہ کیا اس کی ہے تعبیر، حضرت نے کہا موت ہماری ہے گلوگیر، اب سجدے میں سر ہوگا ہمارا تہ شمشیر، ٹکڑے جو گرے چار طرف کو سو وہ کیا ہیں، ہر شیعہ حیدر کے لیے سنگ عزا ہیں۔ پھر فرمایا کہ اے حسن، کل ہر گھر میں ہائے علی کا شور برپا ہوگا، کل کے دن میری لاش آئے گی، زینب و کلثوم پچھاڑیں کھائیں گی، کل شیعہ بھی سر کھولیں گے اور اہل حرم بھی، زہرا کی ندا آئی کفن پھاڑیں گے ہم بھی۔ جناب زینب فرماتی تھیں کہ 4 گھڑی رات رہے، جس وقت تسبیح ہاتھ میں لے کر بابا نے مسجد میں جانے کا قصد کیا تو سادات نے دست مناجات بدرگاہ قاضی الحاجات اٹھائے، الغرض آپ نے مسجد میں داخل ہو کر گلدستے کو زینت بخشی، اذان دی، سب مومنین بعزم نماز تیار ہوئے اور دعا کرنے لگے کہ پالنے والے ہمیشہ گلدستہ اذان اس آواز سے رونق افروز رہے۔ بعد فراغ اذان آپ نے گلدستے سے اتر کر بقصد نماز مسجد میں قدم رنجا فرمایا، قندیلیں جو گل تھیں دست مبارک سے روشن فرمائیں تو دیکھا آپ نے کہ ابن ملجم لعین سوتا ہے، باوجود یہ کہ آپ کو علم امامت سے معلوم تھا کہ یہ عدو دین آپ کا قاتل ہے، لیکن آپ تو راضی برضا تھے۔ فرمایا منہ کے بل ہے پڑا کیوں سرے زمین، شیطان کا یہ خواب ہے ہوشیار اے لعین، رکھتا ہے قصد وہ کہ ہلے عرش بالیقین، اٹھ ہیلا ساز مکر سے کچھ فائدہ نہیں، غافل ہے تو اس امر سے کب مانتا ہوں میں، جو چیز تو چھپائے ہے وہ جانتا ہوں میں۔ اس بدترین قلق سے فرما کر امام انام نماز میں مشغول ہوئے۔ واویلا فدا ہو جانے شیعوں کی اس امام کونین پر، کس زبان سے عرض کروں، کلیجہ منہ کو آتا ہے، سینہ شق ہوا جاتا ہے۔ ارے سب مومنوں کی زیست کی صورت بگڑ گئی، سجدے میں سر ابھی تھا کہ شمشیر پڑ گئی، وہ زہر کی بجھی ہوئی شمشیر العما، اور آئی تاجبین شہنشاہ دو جہاں، مولا نے آہ کی نہ کیا نوحہ و فغاں، بسم اللہ آپ کہہ کے تڑپنے لگے وہاں، صدمے سے قدسیوں کو غشک بار آ گیا، وہ آہ کی کہ جس سے جگر تھر تھرا گیا، روح الامین مستربانہ باشک و آہ، نوحہ کیا کہ شہر مدینہ ہوا تباہ، مارا گیا امیر عرب شاہ دین پناہ، داماد مصطفیٰ کو کیا قتل بے گناہ، ارے سردار کائنات کا بے ہوش ہو گیا، ہے چراغ دین کا خاموش ہو گیا۔ فریاد جبرائیل سے گھبرائے مومنین، دوڑے حسن حسین بسد نالے حزین، ورد زباں تھا وا ابتاؤ امام دین، دیکھا تڑپ رہے ہیں ید اللہ سرے زمین، مجمع ہے گرد خیش رسالت پناہ کے، ارے جاری ہے خون فرق مبارک سے شاہ کے۔ یہ صورت پدر بزرگوار کی دیکھ کر حضرت شبر و شبیر بہت دلگیر ہوئے، عرض کی کہ بابا کس سنگ دل نے آپ کو یہ شمشیر لگائی؟ فرمایا ابن ملجم لعین نے۔ اس وقت حسنین علیہم السلام کا عجب حال تھا۔ القصہ ان دونوں شہزادوں نے بابا کا لہو پہلے تو چہرے پہ لگایا، پھر دونوں نے مابین گلیم ان کو لٹایا، لے کر جو چلے رونا علی کو بہت آیا، شبیر نے پوچھا تو یہ حیدر نے سنایا، رونا ہے یہ جب سر کو تو کٹوائے گا بیٹا، کوئی نہ تیری لاش کو اٹھوائے گا بیٹا، کیا لاش کے آنے کے سناؤں حشم و جاہ، بالی پہ حسن پائیں تی شبیر تھے واللہ، عباس کا قد چھوٹا تھا ان روزوں میں جو سر پیٹتے لاشے کے تلے جاتے تھے واللہ، انبوہ فرشتوں کا ادھر اور ادھر کو، اور شیعوں کا غل آگے برہ نہ کیے سر کو، عباس پا رقت جو بہت ہوتی تھی تاری، سمجھاتے تھے شبیر کے کیوں کرتے ہو زاری، بابا جو نہیں ماں ہے تسلی کو تمہاری، ہم کیا کریں جیتی نہیں اماں ہماری۔ شبیر کی یہ بات جو سن پاتے تھے حیدر، تھے عالم غش میں
पर तड़प जाते थे। हैदर, उस वक्त हसन ने शाह मर्दान से ये पूछा, अब्बास की मादर तो नहीं गोल में इस जा है मेरे वाली, ये सदा किसकी है पैदा? हैदर ने कहा, फातिमा चिल्लाती है बेटा, सर पीटते हमजा भी है पैगंबर दी भी, रोते हैं सिराफील भी जिब्रील अमी भी। अलगरस, इसी तरह मैं गुरोहे अंबिया व मलाइका व जिन्नो इंस रोते हुए आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को करीबे हरम मोहतरम लाए तो क्या देखते हैं, ड्योड़ी पर मुस्तरिब हैं खड़ी बीबियां बहम। देखा ये हाल जब तो लगे पीटने हरम, फरमाया ये इमाम हसन ने बदर्द गम, ना महरम इस जगह से उठाए ना आप कदम, फट कर गिरे ना अर्श कहीं जुल जलाल का, वाजिब है एहतराम मोहम्मद की आल का। एक दिन ये अहले बैत नबी का था एहतराम, यानी कोई सुने ना सदा खास हो के आम। एक रोज करबला में था आदा का इज़्दिहाम, है उतार ले गए चादर भी अहले शाम, बेपर्दा कैद होके कहां से कहां गईं, ता शाम सरबरहना वही बीबियां गईं। लाशा लिए पहुंचे सरे दरवाजा जो बारे, लिपटे हुए रोते थे हरम पर्दे से सारे। अब्बास अली रोते हुए घर में सिधारे, दिखला के गिरेबान फटा माँ को पुकारे। लो खाक मलो मुंह पा रिदा फेंक दो सर की, अय अम्मा चलो लेने को लाशाई पिदर की। सब रोते हुए दौड़ के लाशा वहीं आया, हुजरे में यदुल्लाह को मसनद पर लिटाया। अब्बास को अब्बास की मादर ने बुलाया, सदक़े की तरह गिरदे अली उसको फिराया, और बोली के यारब मेरे वाली को शिफा दे, सदका ये पिसर देती हूं वारिस को बचा ले। थर्रा के अली ने कहा गुस्से से, ये उस हाँ थाम जुबां अपनी किधर को है तेरा ध्यान, अब्बास पतू सदक़े मैं अब्बास पा कुर्बान। अब्बास की तू कौन, ये है फातिमा की जान, बीबी कहीं जहरा का इताब आए ना तुझ पर, शब्बीर के फिदियों को खुदा करती है मुझ पर। है ये मेरे शब्बीर के लश्कर का अलमदार, मालिक है हुसैन इसका तू इसकी नहीं मुख्तार। इस वक्त मेरे सामने फिरते हैं ये आसार, सर नंगे है इस कूफे में ज़ैनब सरे बाजार, जुल्फे सर शब्बीर है और चौबे सिना है, भाई के बराबर सर अब्बास रवा है। जनाब ज़ैनब कुलसूम कदमों से लिपटी हुई रोती थी, और अफसोस बाबा जख्म शमशीर खाकर जन्नत को जानते हैं, हम यतीम हो रहे हैं। अरे कोई जर्राह या हकीम को लाओ कि जख्म का इलाज करे। कभी बहाल यास फरमाती थी, शमशीर जुल्म सर से जबी तक उतर गई, बाबा शहीद हो गए और मैं न मर गई। आए मुआलजे को अतिब्बाए बेनजीर, देखा जो जख्म हाल सबों का हुआ तगीर, बोले अमामा फेंक के या हजरत अमीर, ये घाव आपका नहीं हरगिज दवा पजीर। तेगे जफा गजब की थी, जरबत थी कहर की, ता मगज़े सर पहुंच गई तासीर जहर की। मायूस उस सुकन से हुए शाह के हरम, बुस्तम से जहर का था असर थर से ता कदम, शब्बर को जानशी किया अपना बदर्द गम, शब्बीर को लगा के गले से बचश्म नम, बोले यही मशीयत रब्बे अनाम है, बेटा हसन के बाद तू कुल का इमाम है। होगा शहीद जहर से शब्बर बसद मलाल, मानंद गुसफंद करेंगे तुझे हलाल, नामू से मुस्तफा के खुलेंगे सरों के बाल, नेज़े पर सर चढ़ेगा तेरा ए निकू किसाल, छोड़ेंगे रेगे गर्म पा पैमा शिकन तुझे, 40 रोज तक न मिलेगा कफन तुझे। लेकिन दुआए बद से कयामत न हो कहीं, जो सब्र दम न मारियो ए मेरे नाजनी, हंगामे मर कीजियो आबिद को जानशी, फरमा गए थे मुझसे यही ख़त्म मुरसलीं, हमने तो अज़्म जानिब दारुल वक़ा किया, प्यारे हुसैन तुझको सिपुर्दे खुदा किया। ऐ शियों अब न पूछो कि फिर हाल क्या हुआ, 21वीं शबाई तो शोरे बुका हुआ, तुम बे इमाम हो गए महशर बपा हुआ, दुनिया से इंतकाल शहे लाफता हुआ, सब
اہل بیت بے کس و دلگیر ہو گئے، ہے یتیم شبر و شبیر ہو گئے، سر پیٹنے کی چاہے محبان مرتضی، دنیا سے بے کسوں کا ہوا قاہ اٹھ گیا، غسل و کفن تو دے چکے سبطین مصطفیٰ، تابوت اٹھا کے لے چلے شیر الہ کا، شال ازا گلے میں ہے، بالوں پہ خاک ہے، ارے دامن تلق قبا کا گرے بان چاک ہے۔ اس وقت شہزادیوں کا کیا حال عرض کروں، جناب زینب جناب ام کلثوم پچھاڑے کھاتی تھیں اور فضہ سر پیٹتی تھیں، ام البنین بحال حزیں سر دھنتی تھیں، کلثوم یہ کرتی تھی بیاں لاش کے اوپر، تم مر گئے ہے میرے بابا میرے سرور، گویا کے زمانے سے اٹھے آج پیمبر، واللہ کے برباد ہوا فاطمہ کا گھر، ہے کون جو اب دست کرم سر پہ دھرے گا، اب کون یتیموں پہ بھلا رحم کرے گا، اب کون ہمیں پیار سے فرمائے گا دختر، اب کون وضو کے لیے منگوائے گا ساغر، بابا بھی موئے ماں بھی موئی وائے مقدر، یا شاہ بہت بیٹیاں ہیں آپ کی مستر، قسمت نے دیا داغ پیمبر کے جگر پر، وارث نہ رہا زینب و کلثوم کے سر پر، رخ کر کے سوئے قبر شہ یثرب و بطحا، سر پیٹ کے کہنے لگی یہ ثانی زہرا، بن باپ کی بیٹی ہوئی فریاد ہے نانا، لو آ کے یتیموں کی قبر سید والا، صدمہ ہے یتیموں کے دلے چاک کے اوپر، بے ہوش نواسے ہیں پڑے خاک کے اوپر، راوی نے لکھا ہے کہ صدا آئی یہ اس دم، زینب کئی دن سے تو ہے موجود یہاں ہم، کیا مجھ کو نہیں حیدر کرار کا ہے غم، واللہ کی غش مجھ کو چلے آتے ہیں پیغم، مرگے اسد اللہ سے مشغول بکا ہوں، میں لاش سے لپٹا ہوا سر پیٹ رہا ہوں۔ ادھر شہزادیوں کا یہ حال تھا، ادھر در اقدس پر چلا رہے ہیں یہ فقراء سر کو پیٹ کر، اب کون لے گا بے کس و محتاج کی خبر، بیووں کے بین یہ ہیں کہ اے شاہ بحر و بر، بے وارثوں کو چھوڑ کے تم تو گئے گزر، باقی رہی ناز جناب امیر کی، خدمت کرے گا کون یتیم و اسیر کی، اے مومنو یہ خاک اڑانے کا ہے مقام، رخصت علی کی لاش سے ہوتے ہیں خاص و عام، مجمع ہے عورتوں کا تو مردوں کا ازدحام، بے ہوش خاک پر ہے پڑے مومنی تمام، ہاں شور الفراق کا کس جا بپا نہیں، حیدر کے دوستوں یہ خاموشی کی جا نہیں، تم بھی کہو کہ حیدر کرار الوداع، اے جانشین احمد مختار الوداع، فاقہ کشو غریب و دل افگار الوداع، بیووں کے اور غریبوں کے غمخوار الوداع، بس اے وزیر مالک دین کوچ کر گیا، دنیا سے تاجدار دو عالم گزر گیا، الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین۔ ناظرین، چھٹی مجلس کا یہاں اختتام ہوتا ہے، ساتویں مجلس انشاءاللہ فضائل و شہادت امام حسن علیہ السلام آپ کی خدمت میں لے کر جلد حاضر ہوں گے۔ اصغر مہدی اشر کو اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خدا حافظ و ناصر۔